کتنی پسند آئی ہے. حال دل کی اس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کی اس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. کیوں کسی سے در جان کیوں کسی سے در کہہ رہے ہیں کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں. اگر ہر بندہ دونوں ہاتھ بلند کر کے کہہ دے تو کسی کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا, کوئی تکلیف تو نہیں ہوگی نا. اگر آپ کہہ دیں گے, آج آپ کہہ دیں, انشاءاللہ کل محشر میں حضور آپ کو دیکھ کے کہہ دیں گے تو دنیا میں کہا کرتا تھا نا میں غلام مصطفیٰ ہوں, آجا میرے دامن میں, آجا میرا غلام بن کے, دیکھتا ہوں کون دونوں ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں, یہ میری پہچان ہے. پانچوں انگلیاں سلامت ہیں, دونوں دونوں ہاتھوں کی پانچ پانچ انگلیاں, مجھے ایک منٹ کے لیے یہ پانچ انگلیاں بلند چاہیے. جس کو نسبت ہے پنجتن پاک سے وہ تو ضرور بولے گا کہ میں غلام پنجتن ہوں. مومن اور منافق میں پہچان کر دیتا ہے نا, آج کل کا دور ایسا آ گیا, آج کل کا دور آ گیا. میں ایک ایسا نام لینے لگا ہوں, میں نے لاہور سے آ کے خدا کی قسم آج یہ چیک کرنا ہے کہ اس نام کو سن کے کس کس کا چہرہ کھل جاتا ہے, کون بندہ خوش ہوتا ہے اور فوراً ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے میں دیکھنے آیا ہوں آپ کو, دیکھتا ہوں کہ نام سن کے کون قربان ہو کے کہتا ہے کہ میں غلام ابو بکر ہوں. گلی گلی نگر نگر
اب سارے چپ ہو جائیں گے، اب سارے خاموش ہو جائیں گے. مجھے آپ کے منہ سے ابو بکر صدیق کا نام سننا ہے، جس کے بارے میں میرے محبوب نے فرمایا اے ابو بکر. مفہوم عرض کر رہا ہوں کہ مجھ محمد نے سب کے احسانات کا بدلہ چکا دیا ہے دنیا میں، لیکن تیرے احسانات کا بدلہ کل قیامت میں اللہ دے گا تجھے. اس ابو بکر کی شان بیان کرنی ہے، میں دیکھتا ہوں کون علی والا ابو بکر کی شان بیان کرتا ہے. دونوں ہاتھ بلند کر کے کہنا ہے ابو بکر، ابو بکر، گلی گلی نگر نگر، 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 ابو ستائے آپ کے ہوتے ہوئے،